بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو فرینڈ ٹھیک ہیں؟ آپ ہوں ارے ایسے ہوں گے تو فرینڈ آئیے میں آج آپ کو رمضان کریم کی بہت ہی اچھی دعا کے بارے میں بتاتا ہوں. تو فرینڈ سب سے پہلے آپ نے کرنا ہے گوگل پہ کلک کرنا ہے. گوگل پہ کلک کرنا یہ دیکھ لیں, یہ میں نے پہلے کچھ لکھا تھا روزہ رکھنے کی دعا. اس بعد آپ نے یہ اوکے پہ کلک کرنا ہے. اوکے پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے امیج میں جانا ہے. امیج میں جانے کے بعد آپ نے یہ جو دعا ہے یہ والی سو کلک کرنا ہے. سو کلک کرنے کے بعد نے یہ کرنی ہے, یہ والی, یہ والی نہیں ہے فرینڈ, یہ روزہ رکھنے کی دعا. بابی سوم بدن تو منشاہ رمضان ہے اللہ, میں نے رمضان کے اس روزے کی نیت کی. تو فرینڈ ہوپ یہ ویڈیو اچھی لگے, اگر اچھی لگے تو لائک اینڈ چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں. شکریہ.